Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صدق بزرگان محترم برادران عزیز
اور میری اسلامی بہنیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان و زمین کی اس کائنات کے وجود و بقا کو ہدایت کے ساتھ جوڑا ہے. جب تک اس کائنات کے اندر ہدایت باقی رہے گی، یہ کائنات باقی رہے گی. لیکن جس لمحے اور جس گھڑی اس کائنات سے ہدایت اٹھ گئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کائنات کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہے گی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات میں قیامت برپا کر دیں گے. اس لیے حدیث میں آتا ہے، لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض اللہ اللہ، کہ روئے زمین پر اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ ایک بھی شخص اللہ اللہ کہنے والا باقی رہے گا. گویا کہ اس کائنات میں اللہ اللہ کہا جاتا رہے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام میں اتنی طاقت اور تاب ہوگی کہ اللہ کا نام اس کائنات کو تھامے رکھے گا. اس حدیث میں نمازوں کا ذکر نہیں ہے، زکاتوں کا ذکر نہیں ہے، روزے اور حج کا ذکر نہیں ہے، صرف اس شخص کے اللہ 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 کہنے کا ذکر ہے. تو گویا کہ صرف اللہ کا ذکر ہی اتنی طاقت اور تاب رکھے گا کہ کائنات باقی رہے گی. اور اگر یہ نماز روزہ اور اعمال صالحہ بھی چلتے رہے، تو پھر تو قیامت دور دور تک اس کا کوئی نشان نہیں ہے. لیکن ایک شخص اللہ اللہ کہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کائنات کو باقی رکھتے ہیں. جیسے دنیا کے اندر انسان جب مرنے لگتا ہے، آخری سانسوں پر ہوتا ہے، تو اس وقت دنیا کو کوئی بھی ڈاکٹر ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری نہیں کرتا جب تک کہ پوری جان اس کی نکل نہیں جاتی اور اس کی سانس کی تار ٹوٹ نہیں جاتی. اس وقت تک وہ نہیں کہتا کہ یہ ڈیتھ ہو چکی ہے، ایکسپائر ہو چکا ہے، بلکہ اس کی معمولی بھی سانس اگر چلتی رہتی ہے تو دنیا کا ہر ڈاکٹر اس کو زندہ قرار دیتا ہے. بالکل اسی طریقے سے اس کائنات کی زندگی اللہ کے ذکر کے ساتھ ہے. اللہ کا ذکر نماز کی شکل میں بھی نظر آتا ہے، زکوٰۃ کی شکل میں بھی نظر آتا ہے، حج کی شکل میں بھی نظر آتا ہے، اور پھر اپنے قول اور یہ قلب کے ساتھ جو اللہ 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 انسان کرتا ہے، اس شکل میں بھی اللہ کا ذکر نظر آتا ہے. تو گویا کہ اسے کائنات کی جب موت کا وقت ہوگا اور یہ آخری سانسوں پر ہوگی، اس وقت جب شخص اللہ اللہ کر رہا ہے، تو گویا کہ یہ آخری سانسوں پر ہے یہ کائنات، اللہ تبارک و تعالیٰ گویا کہ اس کو فنا نہیں کریں گے، اس کو مردہ قرار نہیں دیں گے، بلکہ اس کو زندہ ہی سمجھیں گے. لیکن جب اللہ اللہ کی صدائیں بھی اس کائنات سے اٹھ جائیں گی، اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مردہ قرار دے کر قیامت برپا کر دیں گے. اس لیے فرمایا، لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض اللہ اللہ، کہ روئے زمین پر اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ ایک شخص بھی اللہ اللہ کہنے والا باقی رہے گا. اور ہدایت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کے ساتھ جوڑا ہے. نبوت کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ انسانوں کے پاس ہدایت بھیجتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ سب سے پہلا انسان جو دنیا کے اندر اتارا، وہ نبی بنا کر اتارا. حالانکہ اس کو نبی بنا کر اتارنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ نبی تو اس لیے بھیجا جاتا ہے تاکہ انسانوں کی اصلاح اور اس کی توحید اور رسالت کا ان کو پیغام دیں. اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے تو انسانیت ہے ہی نہیں، یہاں لوگ آباد ہی نہیں ہیں، وہ خود ہی پہلا انسان ہے جو زمین پر آ رہا ہے. تو بعثت تو اس لیے ہوتی تھی تاکہ امتوں کی اصلاح اور قوموں کی اصلاح کر دی جائے، ان کو اپنے اللہ کی طرف جوڑ دیا جائے. تو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو نبوت کیوں دی گئی؟ اس لیے نبوت دی گئی کہ میں نے بتایا کہ ہدایت نبوت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. نبوت کے راستے سے اللہ تبارک و تعالی ہدایت بھیجتے ہیں. اگر آدم کو بغیر نبوت کے دنیا کے اندر اتارتے، تو یہ بغیر ہدایت کے اترتے، تو گویا کہ پہلا فرد جو دنیا کے اندر اترتا، وہ بغیر ہدایت کے اترتا. اب اس کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نبی کو بھیجتے، وہ نبی اب اس کو ہدایت کا راستہ دکھاتا، تو گویا کہ نبوت کے راستے سے آدم کو ہدایت ملتی. اللہ تبارک و تعالی کو یہ گوارا نہیں تھا کہ پہلا فرد انسانی جو زمین پر اتارا جائے، وہ بغیر ہدایت کے ہو. اللہ کو اتنے لمحے کے لیے بھی ہدایت سے خالی فرد گوارا نہیں تھا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے آدم کو ہدایت دے کر دنیا میں بھیجا، تاکہ وہ دنیا کے اندر اترے تو ہدایت کے ساتھ اترے. چنانچہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت ملی، پھر یہ نبوت کا سلسلہ چلا، پھر اس کے بعد
شیس آ رہے ہیں، ادریس آ رہے ہیں، اور یہ اسی طریقے نوح علیہ الصلوۃ والسلام آ رہے ہیں، پھر نبوت کا یہ سلسلہ جاری ہو گیا، ہر زمانے میں نبی آتے چلے گئے، ابراہیم خلیل اللہ آئے، موسیٰ کریم اللہ آئے، عیسیٰ روح اللہ ہے، یعقوب صفی اللہ آئے، یوسف حسین اللہ آئے، ہر نبی اپنے زمانے میں آتا رہا، لیکن کوئی نبی کسی بستی کا نبی تھا، کوئی کسی گاؤں کا نبی تھا، کوئی کسی شہر کا نبی تھا، کوئی کسی صوبے کا نبی تھا، کوئی خاص قوم کا نبی تھا، کوئی خاص خطے کا نبی تھا، عالمگیر نبوت لے کر کوئی نبی نہیں آیا، یہاں تک کہ سب سے آخر میں محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، وہ پوری کائنات انسانی نہیں بلکہ شمس و قمر، شجر و حجر، ملائکہ اور نورانیوں کے اور جنات کے بھی نبی بن کر آئے، اور وہ ختم نبوت کا تاج لے کر آئے، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں نبیوں کو ختم کرنے والا ہوں، یعنی نبوت کے جتنے کمالات تھے وہ میری ذات پر پورے ہو چکے ہیں، اب کوئی ایسا کمال نبوت کا باقی نہیں ہے جس کو ظاہر کرنے کے لیے کسی نبی کے لانے کی ضرورت پیش آئے، نبوت کے سارے کمال مجھ پر ختم ہو گئے، اور میں اس قصر نبوت کی آخری اینٹ ہوں، جب میں اس کے ساتھ فکس ہو گئی تو قصر نبوت مکمل ہو گیا، اب میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، ایسی عالمگیر نبوت لے کر آئے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت لا رہے ہیں، اور میں نے بتایا نبوت کے راستے سے ہدایت ملتی ہے، اور ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی اہم ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو نبی بنا کر اتارا، لیکن ہدایت کہتے کس کو ہیں، ہدایت ملتی کیسے ہے، اور ہدایت کا اصل مرکز و محور ہے کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے جسم میں ایک قلب رکھا ہے، دل، یہ دل اصل میں وہ مرکز اور محور ہے ہدایت کا، اور یہی وجہ ہے کہ جب آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا پتلا تیار کیا گیا تھا اور ابلیس آیا، ابلیس نے آ کے اس پتلے کا معائنہ کیا اور ناک کے راستے سے اندر داخل ہو گیا، پورے پتلے میں چکر کاٹنے کے بعد باہر نکلا اور آ کر کہکا لگایا، تو فرشتوں نے کہا جی استاد جی کیا بات ہوئی، کیونکہ اس وقت تک یہ فرشتوں کا استاد تھا، اس لیے اس کو جو ہے معلم الملائکہ کہتے ہیں، یہ فرشتوں کا استاد درس دیتا تھا فرشتوں کو، بڑا عالم فاضل تھا، ہاں سر، تو فرشتوں نے کہا استاد جی خیریت کیا بات، آپ ہنسے کیوں ہیں، کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنا نائب بنا کر دنیا میں بھیجنا چاہتے ہیں، اور نوشتہ تقریر میں یہ سب لکھا ہے، لیکن یہ نیابت کا اہل نہیں ہے، اچھا کیوں، کہا اس کے ساتھ پیٹ لگا ہوا ہے، اور پیٹ جوف خالی جگہ کو کہتے ہیں، کہا کہ پیٹ ایک ایسی چیز ہے کہ اگر یہ پیٹ بھرا ہوا ہوگا تو یہ اس جیب مدہوشی کے اندر پڑا رہے گا، کسی کام کا نہیں ہے، ذرا جب کھانا کھایا ہوتا ہے انسان کو نشہ چڑھتا، پھر انسان ذرا لمبا ہو جاتا، کہا پیٹ بھرا ہوگا تو یہ مدہوش رہے گا، اور اگر پیٹ خالی ہوگا تو کمر اس کی ٹوٹی رہے گی تو کسی کام کا نہیں ہے، تو یہ پیٹ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر لگا دیا ہے، یہ اب کسی کام کا نہیں ہے، کھائے گا تو کسی کام کا نہیں ہے، اور اگر نہیں کھائے گا تو بھی کسی کام کا نہیں ہے، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو اپنا نائب بنانا چاہتے ہیں وہ نیابت کا اہل نہیں ہے، بلکہ اشارہ یہ کرنا چاہتا ہے کہ میں اہل ہوں، مجھے نیابت ملنی چاہیے، اس کے بعد افسردہ ہو گیا، تو فرشتوں نے کہا استاد جی کیا وہ خیریت، آپ چہرے پر آپ کی ایک افسردگی، کہا کہ ہاں یار بات اصل میں یہ ہے، میں اس کے پورے جسم میں گھوم گیا ہوں، ہر جگہ میں گیا ہوں، لیکن ایک جگہ اس کی الٹی طرف، الٹے پہلو کے اندر ایک پوٹلی تھی، پوٹلی، اس پوٹلی کے اندر مجھے جانے کی اجازت نہیں ہوئی، اب مجھے یہ کنسرن ہے کہ یار کہیں وہ جو پوٹلی جو اس کے بائیں پہلو میں کہ پوٹلی ہے، کہیں سارے کمالات اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر اس کے بند کیے ہوں، اس کے اندر مجھے داخلے کی اجازت ملی نہیں، بس یہی وہ پوٹلی قلب ہے، وہ دل ہے، یہ دل اصل میں ساری ہدایت کا مرکز ہے، ساری گمراہیاں بھی یہیں سے اٹھتی ہیں اور ساری ہدایتیں بھی اسی قلب کے اندر ہیں، تبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان فی الجسد لمضغۃ، جس تمہارے جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، اذا صالوت صالح الجسد کلو، جب وہ ٹھیک رہتا ہے تو پورا جسم ٹھیک رہتا ہے، وہ اذا فسدت فسد الجسد کلو، اور جب وہ فاسد ہو جاتا ہے تو سارا جسم فاسد ہو جاتا ہے، اللہ خبردار کان کھول کے سن لو، وہی القلب، وہ دل ہے، یہ دل ہے کہ دل اگر تمہارا اچھا ہے تو تم اچھے ہو، دل اگر تمہارا برا تو تم برے ہو، اور آج تم میڈیکل سائنس اس نتیجے پر پہنچ گئی کہ انسان کی پوری باڈی کے اندر اصل دل ہے،
ایک وقت میں اطباء کا اختلاف تھا، بعض اطباء کہتے تھے نہیں، انسان کی باڈی میں دماغ اصل ہے، دماغ پورے جسم کو کنٹرول کرتا ہے، دماغ مر جائے انسان مر جاتا ہے. لیکن دوسرے اطباء کہتے تھے نہیں، دل اصل ہے، کہ دل اگر مر گیا تو انسان مر جاتا ہے. لیکن آج میڈیکل سائنس نے پروف کر دیا کہ دماغ اصل نہیں ہے، دماغ اگر مر جائے تو انسان کومے میں چلا جاتا ہے، زندہ رہتا ہے. لیکن اگر دل مر جائے تو اس کو ہارٹ فیل کہتے ہیں. ہارٹ فیل یہ موت کی ڈیفینیشن ہے، ہارٹ فیل موت کا سبب نہیں ہے. کہ کیا ہوا جی، ہارٹ فیل ہو گیا، مطلب دل نے کام کرنا چھوڑ دیا، اس کا مطلب موت آ گئی. تو گویا کہ موت جو ہے وہ ہارٹ فیل ہونا موت کی ڈیفینیشن، انسان مر گیا. تو دل اصل ہے. تو آج میڈیکل سائنس اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ دل اصل ہے، دل اگر مرتا ہے تو انسان مر جاتا ہے، دل زندہ رہتا ہے تو انسان زندہ رہتا ہے. دماغ اصل نہیں ہے، دل بادشاہ ہے، دماغ وزیر ہے. دماغ وزیر، دل انسٹرکشن دماغ کو دیتا ہے اور دماغ سارے کام کاج کرتا ہے. لیکن اگر وزیر ہٹ جائے تو بادشاہ قائم رہے تو سلطنت قائم رہتی ہے. بالکل اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے اس حقیقت کو بتا دیا کہ تمہارے جسم میں اصل دل ہے. تمہاری جسمانی کیفیت ہو یا تمہاری روحانی کیفیت ہو، اس تمہاری دونوں کیفیتوں کی زندگی اگر ہے تو وہ دل کے اندر ہے. تو ہدایت کا مرکز دل ہے، کیونکہ سارے فتنے دل پر ٹوٹتے ہیں، دل پر حملہ آور ہوتے ہیں. اسے حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انسانوں کے دل چار طرح کے ہیں، چار طرح کے دل ہیں. اور فرمایا کہ فتنے جو ہے وہ دل پر حملہ آور ہوتے ہیں، وہ دل کو گمراہ کرتے ہیں. فرمایا ایک دل کون سا ہے؟ قلب اغلف. ایک وہ دل ہے جو غلاف میں لپٹا ہوا ہے، پردے میں لپٹا ہوا ہے، ایک یہ دل ہے. دوسرا فرمایا قلب مصفہ، وہ دل ہے کہ جو کہ دو روخی دل، دو روخی ہے، دو روخا، ادھر بھی ہے اور ادھر بھی ہے، دو روخا دل ہے، اس کو قلب مصفہ. اور تیسرا فرمایا کہ قلب اجرت، ننگا دل ہے، بے لباس ننگا دل ہے، یہ تیسرا ہے. اور چوتھا فرمایا کہ قلب فیہ نفاق و فیہ ایمان. چوتھا وہ دل ہے جس میں نفاق کبھی ظاہر ہوتا ہے، کبھی ایمان ظاہر ہوتا ہے. فرمایا انسانوں کے چار طرح کے دل ہیں. پہلا دل قلب اغلف، یہ پردے کے اندر غلاف میں لپٹا ہوا دل ہے. فرمایا یہ کافر کا دل ہے، کافر مشرک کا دل ہے، یہ غلاف کے اندر ایسا لپٹا ہوا ہے، نہ اندر کی چیز باہر نکلتی ہے، نہ باہر کی چیز اندر جاتی ہے. نبی بھی آ کر حق بیان کرتا ہے تو حق اس کے دل کے اندر اترتا نہیں ہے، کیونکہ وہ کپڑے میں لپٹا ہوا ہے، اندر کوئی چیز آ نہیں رہی. اور جو اس کے اندر کفر اور شرک پڑا ہے، وہ کفر شرک باہر نہیں نکلتا ہے، لہذا وہ اسی حالت میں دنیا سے مر جاتا ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ، گویا کہ ان دلوں پر مہر لگ چکی ہوتی ہے. اور آپ جانتے ہیں جب کسی چیز پر مہر لگا دی جائے تو گویا کہ مضمون کا اینڈ ہے، اب اس میں کسی قسم کی کمی بیشی نہیں ہو سکتی. فرمایا یہ کافر کا دل ہے جو غلاف میں لپٹا ہے. اس لیے قرآن میں یہودیوں نے کہا تھا کہ قلوبنا غلف، ہمارے دل تو غلاف میں لپٹے ہوئے ہیں. یہ کہہ کے اصل میں انہوں نے اپنی وہ برائی بیان کر دی، ہمارے دل تو غلاف میں لپٹا ہوا ہے، اے محمد آپ جو باتیں کرتے ہمارے دل میں آنے والی نہیں ہیں، اور نہ تمہاری باتوں سے ہماری اندر کی چیزیں باہر نکلنے والی ہیں. تو گویا کہ یہ قلب اغلف جو ہے، یہ وہ گمراہ دل ہے جس کے اندر کفر شرک بھرا ہوا ہے، یہ اب کسی کام کا نہیں ہے، یہ کفر شرک پر ہی فنا ہوگا. دوسرا قلب مصفہ، فرمایا یہ دو روخا دل ہے، یہ منافق کا دل ہے، یہ منافق کا دل ہے، یہ دو روخ ہیں، کبھی ایک طرف دوڑتا ہے، کبھی دوسری طرف دوڑتا ہے، کبھی اس پر ایک کیفیت ہے، کبھی دوسری کیفیت ہے، یہ جو کسی ایک حالت پہ قائم نہیں رہتا، یہ منافق کا دل ہے. اور تیسرا فرمایا قلب اجر، ننگا دل ہے، بے لباس دل ہے، یہ مومن کا دل ہے. یہ ننگا بے لباس دل، ننگا دل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بالکل کھلے ہیں اس کے دل کے دروازے، حق آتا ہے تو اندر داخل ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر کوئی شرک ہوتا ہے وہ باہر نکل جاتا ہے. نبی جب دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول بھی کر لیتا ہے، اس دعوت کی وجہ سے اندر جو گندگی ہو گندگی نکل بھی جاتی ہے. یہ بالکل کھلا دل ہے، یہ بالکل کھلا ہے. اور فرمایا اس کے اندر ایک چراغ ہے جو روشن رہتا ہے، فرمایا وہ چراغ ایمان کا چراغ ہے، وہ اس کے اندر روشن رہتا ہے اور اس کی کھڑکیاں دروازے کھلے رہتے ہیں. جب نبی آگے حکم کوئی ہدایت کی بات کرتا ہے، کب ناسے کوئی ہدایت کی بات کرتا ہے، وہ ہدایت کو لے کر اپنے دل میں سجا لیتا ہے، اور اس وجہ سے پھر دل کے اندر کوئی گندگی، کوئی معصیت، کوئی شرک، کفر کا کوئی عنصر اندر ظاہر ہوتا تو وہ دوسرے دروازے سے نکل جاتا ہے.
فرمایا یہ اجر دل ہے، یہ مومن کا صاف کھلا دل ہے، اس کو کسی قسم کی چھپنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بے لباس کھلا سامنے پڑا ہے، اس کے اندر حق آتا ہے اور یہاں سے باطل نکلتا ہے، اور اسی طرح اللہ کے ایمان کے ساتھ یہ روشن رہتا ہے، یہ قلب اجرد ہے۔ اور تیسرا فرمایا وہ دل کہ فیہ نفاق و فی ایمان، یہ ایسا دل ہے جس کے اندر کبھی نفاق غالب ہوتا ہے، کبھی ایمان غالب ہوتا ہے، یہ نیرا کافر تو نہیں بنتا لیکن اس کی دل کی کیفیت بدلتی رہتی ہیں، یہ اس کے اندر ایسا تلین ہے اور ایسا تلون اس کے اندر ہے کہ یہ ہر طرح کے رنگ کو قبول کر لیتا ہے، جو رنگ اس پہ پڑتا ہے، اگر نفاق کا رنگ پڑتا ہے تو اس رنگ کو قبول کر لیتا ہے، پھر ایمان کا رنگ دیکھتا ہے تو اس رنگ کے چھوٹ کر دوسرے رنگ کی طرف جاتا ہے، تو فرمایا اسی کیفیت میں رہتا ہے، اگر اس کی موت اس رنگ میں آ گئی کہ جس میں ایمان کا رنگ اس پر غالب تھا تو یہ مومن مرتا ہے، اور اگر اس حالت میں اس کی موت آ گئی کہ نفاق کے رنگ میں ابھی ڈوبا ہوا تھا اور اس کو موقع نہیں ملا ایمان کے رنگ میں ڈوبنے کا تو وہ نفاق کی حالت میں کفر میں مر جاتا۔ فرمایا یہ چار طرح کے دل ہیں اور دلوں پر ہی سارے فتنے آتے ہیں، تو گویا کہ ہدایت کی ساری محنت اس دل پر ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ انبیاء اکرام علیہم الصلوۃ والسلام ساری کی ساری محنت دلوں پر کرتے ہیں، دلوں کے اندر ایک ایسی سوچ اور فکر ڈال دیتے ہیں، کھانے سے نہیں روکتے وہ، پینے سے نہیں روکتے وہ، سونے سے نہیں روکتے وہ، پہننے اوڑھنے سے نہیں روکتے وہ، اچھی گاڑی اور مکان بنا سے نہیں روکتے، دلوں میں ایک فکر ڈال دیتے ہیں، وہ فکر یہ ڈال دیتے ہیں کہ یہ سب فانی ہے، باقی زندگی جنت کی ہے، وہاں نگاہ رکھو اور کھاتے بھی رہو، وہاں نگاہ رکھو پیتے بھی رہو، وہاں نگاہ رکھو لباس پہنتے بھی رہو، وہاں نگاہ رکھو یہاں اپنے بڑے مکان بناتے بھی رہو، وہاں نگاہ رکھو اور دنیا کے کام دھندے کرتے رہو، جب وہاں نگاہ رکھ کے سب چیزیں کرتے رہو گے تو پھر تمہارا قلب قلب مومن رہے گا، قلب منافق بن کر اس میں ڈوبے گا نہیں بلکہ ایمان کے رنگ کے ساتھ رہے گا، اور دنیا کے لطف بھی اٹھاؤ گے اور اس لطف کو اٹھاتے اٹھاتے جنت کے لطفوں میں داخل ہو جاؤ گے۔ بس یہ اتنا سا سبق انبیاء دیتے ہیں، انبیاء کھانا چھڑاتے نہیں ہیں لیکن کہتے ہیں کھانا کھانے کے بیٹھو تو پڑھو بسم اللہ والا برکت اللہ تعالیٰ، بس اپنے سامنے سے کھاؤ، سیدھی ہاتھ سے کھاؤ۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھا رہے ہیں، ایک بچہ آپ کے ساتھ کھانے میں شریک ہوا، اس کا ہاتھ پوری رکابی میں دوڑ رہا ہے، آپ نے ہاتھ پکڑ لیا، کل بھی یمینک، بیٹا اپنے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ اور اپنے سامنے سے کھاؤ اور سم اللہ اللہ کا نام لے کر کھاؤ، بس۔ تو دیکھو کھانے سے نہیں روکا، اس بے تہذیبی سے روکا کہ بغیر بسم اللہ کھانا شروع کر دیا، پوری رکابی میں ہاتھ مار رہے ہو، اپنے سامنے سے نہیں کھا رہے ہو، پھر سیدھے ہاتھ سے نہیں کھا رہے ہو، بس یہ تعلیمات اور یہ آداب ہیں جو نبی نے دیے ہیں، اور نبی نے فرمایا مجھے ادب جو سکھایا اللہ نے سکھایا ہے، اسے حدیث میں فرمایا ان اللہ ادب بنی، مجھے اللہ نے ادب سکھایا ہے، فاحسن تادیبی، اور اللہ نے مجھے بڑا اچھا ادب سکھایا، اور بڑا اچھا ادب سکھا کے فرمایا امر نے بھی مقام اخلاق، اللہ نے پھر مجھے حکم دے دیا کہ حسن اخلاق سے لوگوں کے ساتھ پیش آؤ، جب ملو تو خندہ پیشانی سے ملو، گرم جوشی سے ملو، تبھی نبی نے فرمایا کہ جب مسلمان مسلمان سے ملتا ہے اور خندہ پیشانی سے مسکرا کر جب ملتا ہے اور پرتباغ ملتا ہے تو فرمایا یہ صدقہ ہے، اس ملنے پر اس کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ اب حالانکہ انسان ملتا تو اپنے مطلب کو، اپنے مفادات کو، اپنی معاشرت کو ملتا ہے، جی دوست آ گیا مل لیا، نے فرمایا کہ اگر گرم جوشی سے ملے مسکرا کے ملے، فرمایا تمہیں صدقے کا ثواب مل گیا، فرمایا یہ وہ ادب ہے جو اللہ نے مجھے سکھا دیا ہے، بھائی یہ وہ انٹینشن، یہ وہ جو نیت ہے، یہ جب آپ نے اپنے اندر پیدا کر لی، یہ فکر پیدا کر لی۔ چاچی حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میرا جھونپڑا گر گیا تھا، میں اپنا جھونپڑا صحیح کر رہا تھا، اس کی لکڑیاں وکڑیاں، اس کے ٹینٹ وینٹ سیدھا کر رہا تھا، کیلے ٹھونک رہا تھا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گزرے، کہا میاں کیا کر رہے ہو؟ کہا جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جھونپڑا گر گیا، اس کی لکڑیاں وکڑیاں سیدھی کر رہا ہوں۔ یار اس زمانے میں کچے کوٹھے، کچے جھونپڑے، بس یہی زندگی تھی، جیسے آج دنیا میں چک دیہات کی زندگی آپ نے دیکھی ہوگی، سمجھو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی وہ چک دیہات والی زندگی تھی۔ تو اس نے کہا جی یہ گرنے والا تھا، میں سیدھا کر رہا ہوں۔ آپ نے اس کو ٹھیک کرنے سے منع نہیں کیا، آپ نے فرمایا لیکن یہ یاد رکھنا ایک چیز، اس کے گرنے سے بھی پہلے تو آ سکتی ہے تجھے، اس سے غافل نہیں ہونا، یعنی موت اس تیرے ٹینٹ تیرے جھونپڑے کے گرنے سے پہلے بھی تجھے موت آ سکتی ہے، موت کو یاد رکھنا، موت کو یاد رکھ کے تو اگر اپنا جھونپڑا ٹھیک کرتا رہے گا تیری دنیا بھی بنی رہے گی اور آخرت بھی سنوار جائے گا۔ بس یہ اس جو غفلت ہے اس سے بس بچا دیا کہ آپ نظر اس بات پہ رکھیں، کھانا کھاتے ہوئے بھائی یہ سوچے اللہ کی نعمت ہے، اور اس طرح کھائیں جیسے اللہ سامنے بیٹھ کے کھلا رہا ہے،
خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں جب کھانا کھاتا ہوں ایسے کھاتا ہوں جیسے آقا نے غلام کو دے دیا کھانا, اور غلام کیسے کھاتا آقا کے سامنے کھانا. فرمانو بیٹھ کے, مؤدب بیٹھ کے, سر جھکا کے, بڑی توجہ کے ساتھ. آپ کسی غریب آدمی کو آپ اپنے سامنے بٹھا کے کھانا کھلائیں, بیٹھ جاؤ بیٹا کھانا کھاؤ. اب آپ خود کیسے کھائے گا, وہ ادھر ادھر نگاہ بھی اٹھائے گا کیونکہ آپ سامنے بیٹھے. فرمایا کہ جب تم کھانا کھانے بیٹھو تو یہ سوچو اللہ سامنے بٹھا کے کھلا رہا ہے. اللہ نے کھانا دے دیا اور اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, سامنے بٹھا کے کھلا رہا ہے. تو نبی فرماتے ہیں میری وہ کیفیت ہے, اللہ سامنے مجھے بٹھا کے کھلا رہا ہے, میں غلاموں کی طرح کھاتا ہوں اور رغبت کے ساتھ کھاتا ہوں جیسے آج کھانا ملا ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کھانا کھاتے تھے جیسے آج ہی ملا, اس نخرے کے ساتھ نہیں کھاتے تھے. یا روز ہی کھاتے ہیں یا مزے دار نہیں, یار کیا یار بیکار ہے, بیوی پر جا ڈانٹ ٹپڑ پڑ رہی ہے. نہیں بھائی, اللہ کی نعمت ہے. سوچو ان لوگوں کو جن کو یہ نعمت نصیب نہیں ہے, نخرے کے ساتھ نہیں ہرس کے ساتھ کھاؤ ایسے جیسے آج ہی ملی یہ نعمت. کیوں کہ اللہ سامنے بٹھا کے کھلا رہا ہے. جب اس تصور سے آپ کھانا کھائیں گے تو کھانے کا لطف آئے گا کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے, اور کس ادب اور تادیب کے ساتھ کھائیں گے. تو فرمایا یہ ادب اللہ نے مجھے سکھایا ہے. تو دیکھو یہ نعمت ہے, کھانا کھانے سے منع نہیں کیا, لیکن اس انداز سے آپ کھانا کھائیے کہ جیسے اللہ نے آپ کو نعمت دے دی ہے اور آپ اس نعمت کا شکر کر کے کھا رہے ہیں. اور جب کھانے سے فارغ ہوں تو اس اللہ کا شکر کریں, الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا الطعام ورزقنی من غیر حول منی ولا قوا. صحیح مسلم کی حدیث ہے جس نے بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھایا اور آخر میں الحمدللہ کہہ دیا, غفر له ما تقدم من ذنبی, اللہ اس کے پہلے سالے گناہ معاف کر دیتا. حالانکہ ہم تو بھوک مٹانے بیٹھے تھے لیکن ہم نے اللہ کی منشا اور مرضی کے مطابق بسم اللہ الحمدللہ پہ ختم کیا ہے, اللہ نے ہمارے گناہ بھی مٹا دی. اب اس سے زیادہ آسان سودا کون سا ہے؟ فرمایا دو مسلمان بھائی جب آپس میں ملتے ہیں اور خالی اللہ کی رضا کے لیے جب مسافہ کرتے ہیں, فرمایا ابھی وہ جدا نہیں ہو پاتے تو غفر لہما ما تقدم من ذنبی ما, اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں مسلمان بھائیوں کے گناہوں کو معاف کر دیتے. حالانکہ انسان اپنے منشا کے لیے ملتا ہے, اپنے مقاصد کے لیے ملتا ہے. انسان مدنی طبع ہے, سوشل اینیمل ہے, میل جول پسند کرتا ہے, وحشت تنہائی میں محسوس کرتا ہے. تو انسان اپنی طبیعت سے مل رہا ہے, لیکن بھائی یہ نیت کی کہ اللہ کے لیے میں مل رہا ہوں, میرا فلاں کام ہے, اس کے فلاں نفع پہنچانا, فلاں نقصان سے بچنا ہے, مجھے ملنا ہے, نیت یہ کر لی تو فرمایا کہ تمہارے گناہ بھی مٹ گئے. یہ ہے وہ ادب جو فرمایا کہ ان اللہ ادبنی, اللہ نے مجھے ادب سکھایا. اور فرمایا حسن اخلاق سے پیش آؤ, اور اس کا مرکز میں نے بتایا دل ہے, اور دل ہی وہ بنیاد ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کے اندر گمراہیاں پیدا ہوتی ہیں اور جس کی وجہ سے انسان کے اندر ہدایتیں پیدا ہوتی ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر تین مرکز قائم کر دیے, تین نعمتیں دنیا میں اتاری ہیں جو دل کو سنوارتی ہیں. اور یہ تین نعمتیں ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کی ہیں, اس ٹکر کی کوئی اور نعمت نہیں ہے. پہلی نعمت بیت اللہ کی نعمت, اللہ نے اپنا گھر انسانوں کو دے دیا ہے. آسمانوں پہ گھر تھا, زمین پر اتار دیا کہ چلو تم آسمانوں پہ نہیں پہنچ سکتے لیکن میں گھر نیچے اتار دیتا ہوں, تم گھر تک پہنچو گے تو ایسے ہو جائے گا جیسے گھر والے تک پہنچ گئے ہو. بیت اللہ اتار دیا. دوسرے رسول اللہ, اللہ کا رسول اتار دیا دنیا میں, اللہ کا رسول بھیج دیا کہ جو اللہ کا رسول ہمارے اور اللہ کے درمیان ایسا واسطہ بنا ہے, اللہ کیا کہتے ہیں رسول ہم تک پہنچاتا ہے, اللہ کیا چاہتے ہیں وہ ہم تک پہنچاتا ہے, اللہ کس چیز کو پسند کرتا ہے وہ ہم تک پہنچاتا ہے. تو اللہ کا منشا اور مرضی پل پل وہ رسول کے ذریعے ہمیں پہنچتی ہے. تو یہ رسول اللہ کی ذات کی نعمت اللہ نے ہمیں عطا کر دی. اور تیسرا کتاب اللہ کی نعمت, یہ قرآن کریم کتاب اللہ کی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کی. اللہ نے اپنا کلام, اپنا وحی کا کلام ہمیں دے دیا کہ رسول اللہ دنیا کے اندر جب نہیں رہیں گے اور تمہیں اپنی زبان سے میرا کلام نہیں سنائیں گے اور مجھ تک اپنا پیغام, تم تک میرا پیغام نہیں پہنچ پائے گا, تو میں تمہیں ایک ایسا کتاب اللہ دے رہا ہوں, قیامت تم خود تلاوت کرو گے تو ایسے لگے گا جیسے تم مجھ سے باتیں کر رہے ہو. اس سے حدیث میں آتا ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا محادثہ مع اللہ, اللہ سے باتیں کرنا ہے. چنانچہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب میرا دل کرتا ہے میں اللہ سے باتیں کروں تو میں اللہ اکبر کر کے نفلوں میں کھڑا ہو جاتا ہوں, میں اللہ سے باتیں کر رہا ہوں. اور جب دل کرتا اللہ مجھ سے باتیں کرے تو میں قرآن کی تلاوت شروع کر دیتا ہوں کہ اللہ مجھ سے باتیں کر رہا ہے. یہ تین نعمتیں, اور یہ تین نعمتیں ہیں جو ہدایت کے وہ مرکز ہیں, ان سے ہدایتیں جاری ہوتی ہیں درجہ بدرجہ. بیت اللہ ایک مکہ کے اندر ایک اللہ نے اپنا مکان اتار دیا,
لیکن اس کی نائبین اس کے وارثین پورے عالم میں پھیلا دیے. یہ مساجد یہ اس بیت اللہ کی نیابتیں ہیں. یہ آپ کی مسجد یوسفین جس کا آج افتتاح ہو رہا ہے, آج جمعۃ المبارک سے اس مسجد یوسفین کا افتتاح ہو رہا ہے. میسک بیچ لانگ آئلینڈ نیو یارک کے اندر یہ آپ مسیح یوسفین کا جو افتتاح, تو یہ بھی اس بیت اللہ کی وارثین میں سے ہے. تو کہ بیت اللہ وہ اصل مرکز ہدایت تھا, اب درجہ بدرجہ اللہ تبارک و تعالی نے ایسے مرکز ہدایت پورے عالم میں پھیلا دیے, اور ان سارے مرکز ہدایتوں کو بھی جیسے اپنے اصلی گھر کو کہا کہ میرا گھر ہے, ان مسجدوں کو بھی کہہ دیا یہ بھی میرے گھر ہیں. تو یہ تھوڑی بڑی نسبت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے وہ اس مسجد یوسفین کو کہہ رہے یہ میرا گھر ہے, جو اس میں آ گیا وہ میرے پاس آ گیا. اور حدیث میں آتا ہے فرمایا کہ جو مسجد میں آ جاتا ہے اللہ کہتے ہیں یہ میرا مہمان ہے. یار آج تھوڑے سے اونچے منصب کا آدمی کسی جگہ گھر بنا لے تو پڑوسی کتنے خوش ہوتے کہ یار پریزیڈنٹ کا گھر ہے یہاں پہ, بھائی یہاں پر یہ فلاں میئر کا گھر ہے, اس کے پڑوس والا گھر ہمارا ہے, فلاں سیلیبریٹی کا گھر ہے اس کے ساتھ والا ہمارا گھر ہے, اور یہاں تو بادشاہوں کے بادشاہ کا گھر بن گیا. تو آپ حضرات کے لیے کتنی بڑی خوش نصیبی ہے, اور پڑوس کے لیے کتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ یہ وہ گھر ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ خود کہہ دیا یہ میرا گھر ہے. تو مساجد اللہ کے گھر ہے, بیوت اللہ ہیں, یہ اللہ کے گھر ہے جو عالم میں پھیلا دیے. تو جو اصل مرکز ہدایت تھا بیت اللہ, اس کے ذریعے سے ہدایت جس طرح پھیلتی تھی, اسی طریقے سے یہ جو اللہ نے اپنے گھر بنا دی ان کے ذریعے سے درجہ بدرجہ ہدایت پھیلتی ہے, اور جو ان کے ساتھ جڑے رہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قلوب کو فتنوں سے محفوظ رکھتے ہیں. کیونکہ جیسے کہ میں نے بتایا حدیث میں آتا ہے کہ فتنے دل پر ٹوٹتے ہیں, دل پر فتنے ٹوٹتے ہیں, دل پر چار قسم کے ہیں. اگر قلب اجرت ہوگا یعنی مومن کا دل ہوگا تو فتنے پھر کچھ بگاڑ نہیں سکیں گے, کیونکہ وہاں پر چراغ روشن ہے, اور جہاں چراغ روشن ہوتا ہے وہاں کیڑے مکوڑے نہیں آتے. اندھیری جگہ پر کیڑے مکوڑے دوڑتے ہیں, لیکن چراغ جہاں پر روشن ہوتا ہے وہاں کیڑے مکوڑوں کی مجال نہیں. تو یہ, اور دوسرا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات, اب ان کے ساتھ ان کے آگے نائبین پورے عالم کے اندر قیامت تک پھیلے ہوئے ہیں, علماء وارثین ہیں, صلحاء ہیں اور شہدا ہیں, اللہ کے نیک بندے ہیں, اولیاء کاملین ہیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جتنی نسبت ان کی ہوتی چلی جائے گی اسی طریقے سے ان کے ذریعے سے ہدایت پورے عالم میں پھیلتی رہتی ہے. کیونکہ رسول اللہ دنیا سے تشریف لے گئے لیکن ان کے نائبین کے ذریعے سے اب یہ پوری دنیا میں ہدایت پھیل رہی ہے. اس حدیث میں فرما دی ان العلماء ورثۃ الانبیاء, یہ علماء میرے نبیوں کے وارث ہیں, یہ میرے وارث ہیں, یہ نبیوں کے وارث ہیں. جیسے نبی پوری اپنی قوموں امتوں کے اندر دین اور ہدایت پھیلاتے تھے, اب یہ علماء جو حقانیین ہیں یہ اپنے وقت میں یہ پورے عالم کے اندر ہدایت کو پھیلائیں گے. اب جو ان علماء کے جتنا قریب ہوگا, ان علماء حقانی کے ساتھ جتنی جس کی نسبت ہوگی اللہ تبارک و تعالی ہدایت کے انوار اتنا اس کے لیے کھول دیں گے. اور تیسرا کتاب اللہ, کتاب اللہ مرکز ہدایت ہے, اس کتاب اللہ کے ذریعے سے ہدایت پھیلتی ہے. اب کتاب اللہ کے ساتھ جو کتاب بھی جس درجے میں اس کے ساتھ منسوب ہوگی, اس کی تفسیریں ہیں, اس سے لیے ہوئے مضامین ہیں, اس سے لی ہوئی آیات ہیں, اس سے آگے لوگوں نے استنباط کر کے کتابیں لکھی ہیں, تو جتنا درجہ بدرجہ کتاب اللہ کے ساتھ نسبت ہوگی ان کتابوں کے ذریعے سے پورے عالم کے اندر فیض پھیلے گا. نتیجہ کہ انسانیت قیامت تک کے لیے ہدایت کے انوارات کی کا آپشن ان کو ملتا رہے گا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جس کے ساتھ ہوگی خوش نصیب ہوگا اس ہدایت سے فیض اٹھا لے گا, اور بد نصیب ہوگا تو گمراہی کے گڑے میں جا گرے گا. اس لیے قابل مبارکباد ہے کہ آج الحمدللہ آپ کے یہاں المنیر فاؤنڈیشن کا تیسرا کیمپس مسجد یوسفین کے نام سے آج یہ اس کی اوپننگ کا دن ہے, اور آج جمعۃ المبارک کی اس مبارک جو عبادت کے ذریعے سے اس کا افتتاح ہو رہا ہے. اور آپ حضرات کہ جو اس کے اور پڑوس میں ہیں, یہاں کے نمازی ہیں, آپ کے پڑوس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس جگہ کو, اور آپ جانتے ہیں چرچ تھا, یہ چرچ تھا لیکن چرچ کو اللہ تبارک و تعالی نے مسجد کے لیے قبول کر لیا. جہاں چرچ ہونے کی وجہ سے شرک ہو رہا ہے, کفر ہو رہا ہے, اللہ تبارک و تعالی کے منشا کے خلاف عبادتیں اگر اطاعتیں ہو رہی ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے دیکھو اس جگہ کو اپنے گھر کے لیے قبول کر لیا, اور آج اس گھر کے اندر اللہ کی توحید کا پیغام بلند ہو رہا ہے. تکبیر تکبیر, حقیقت ہے یہ اللہ تبارک و تعالی کو لطف و عنایت ہے. اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی انسانوں کے ہدایت کے راستے قیامت تک رکھیں گے, قیامت تک رکھیں گے. اور جیسے میں نے عرض کیا جب ایک بھی شخص اللہ اللہ کہنے والا باقی نہیں رہے گا, اب اللہ تبارک و تعالی کو اس کائنات کی ضرورت نہیں ہوگی. اللہ تبارک و تعالی, اب آپ کہیں گے یہ مسجدوں کا کیا ہوگا,
یہ تو اللہ نے اپنے گھر بنائے تھے، یہ بھی قیامت میں فنا ہو جائیں گے؟ نہیں، یہ میرے اور تمہارے گھر نہیں ہے جو فنا ہوگی، اللہ کا گھر ہے. اللہ ان مسجدوں کو اٹھا لیں گے، اور ان مسجدیں دنیا میں جہاں بھی مسجدیں ہیں اللہ ان کو اٹھا لیں گے، ان ٹکڑوں کو، ان کو جنتوں کے ساتھ پیمنٹ کر دیں گے. یہ معمولی جگہ نہیں ہے مسجدیں. اس لیے میں کہا کرتا ہوں، مسجد میں داخل ہو تو یہ سوچو اللہ کے گھر میں داخل ہو رہے. کہہ کے مارتے ہوئے مسجد میں داخل نہ ہو. جیسے جب تم کسی کے گھر جاتے ہو تو بڑے پورے ڈیسنٹ ہو کے، پورے ایٹیکیٹس کے ساتھ داخل ہوتے ہو، تمیز کے ساتھ بیل بجاتے ہو، سائڈ پہ کھڑے ہوتے ہو، اندر سر جھکا کے جاتے ہو، تمیز سے بیٹھتے ہو، ہبڑ دھبڑ کر کے نہیں. آج ہماری حالت یہ، ہم مسجد میں ہبڑ دھبڑ کر کے آتے ہیں. نہیں، اس لیے منع. تبھی تو کہا کہ اگر نماز کھڑی بھی ہو گئی، رکو میں ہیں، آپ دوڑے نہیں، آپ اطمینان سے اپنے جوتے اتاریں، اطمینان سے چلتے ہوئے آئیں، وقار کے ساتھ. رکعت مل گئی، چلی گئی تو کوئی بات نہیں، بعد میں پوری کر لیں، پریشانی کیا. لیکن آپ دیکھو لوگ دوڑتے ہیں، دوڑے لگاتے ہیں، ارے گاڑی بھگا رہے. بھی کیوں بھگا رہے بھائی، وہ نکل جائے گی نماز. نہیں، آپ گاڑی نہ، آپ اطمینان کی اسپیڈ پر چلائیں گاڑی. یہ وہ اخلاق ہے جس کے لیے نبی نے کہا ان اللہ ادبنی، اللہ مجھے ادب سکھایا. یہ آخری حدیث سنا کر ختم کرتا ہوں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بحرین کا ایک وفد آیا، عبد القیس قبیلہ تھا، بحرین سے آئے، ان کے سردار منذر ابن عائز تھے. اب جیسے مدینہ پہنچا قبیلہ، تو رسول اللہ کو دیکھ کر جلدی سے سب نے جناب سواریاں اپنی چھوڑی اور ہبڑ دبڑ کر کے مسجد نبی میں گھس گئے، رسول اللہ سے ملنے لگے، کوئی چوم رہا ہے، کوئی مل رہا ہے. یہ جو ان کے سردار تھے منذر ابن عائز، انہیں وہ ہبڑ دبڑ نہیں، پر وقار طریقے انہوں نے اپنی سواری روکی، سواریوں کا سامان بوجھ اتارا، ان کو باندھا، بلکہ اور دوست جو سواریاں چھوڑ گئے تو ان کے بھی بوجھ اتار دیے، ان سب کو باندھ دیا. باندھنے کے بعد اب غسل کیا انہوں نے، غسل کر کے نئے کپڑے پہنے، خوشبو لگائی، پورے تیار ہو گئے، اب اطمینان سے جا کر رسول اللہ کو ملنے کے لیے گئے. آپ نے جیسے مصافحہ کیا، فرمایا ان فیک لخصلتین، تیرے اندر دو ایسی خوبیاں ہیں کہ یحبہم اللہ، اللہ ان کو پسند کرتا ہے. فرمایا کہ اچھا کیا؟ قد الحلم والانات، ایک تیرے اندر جو تحمل و بردباری، یہ اللہ کو بڑی پسند آئی، اور دوسرے تیرے اندر یہ جو جلد بازی نہیں، انات میں جلد بازی کرنا، تو یہ جلد بازی پڑھتا پڑھ ایسا نہیں ہے، تو یہ تیرے اندر جو انات ہے، جلد بازی تیرے اندر نہیں ہے، اجرت نہیں ہے، یہ اللہ کو پسند ہے. دیکھو تیرے سارے دوست اس انداز سے انداز محبت دکھاتے ہوئے دوڑے ہیں، ان کا بھی ایک انداز عشق ہے، لیکن تیرا جو انداز عشق تھا، تو نے پورے اہتمام سے تسلی جو آیا ہے، اللہ کو یہ خوبی زیادہ پسند آئی. دیکھو اس کا مطلب یہ ہوا. تبھی علماء نے لکھا کہ مدینہ طیبہ آ جائیں، اپنے ہوٹل میں سیدھے جائیں، اپنے سامان رکھیں، غسل کریں، کپڑے پہنے، اگر تھکاوٹ سفر کی آرام کرے، دو گھنٹے سو جائیں. تو لوگ کہتے ہیں یار کمال، ہم سونے آئے، کتنی بے ادبی کی بات، جلدی رسول اللہ کے پاس درود پڑھنے جاتے ہیں. نہیں، آپ اس حدیث سے اندازہ کریں کہ رسولوں کو کیا پسند ہے. آپ سفر کی تھکاوٹ، بجائے اس کے سفر کی تھکاوٹ میں آپ روزے پہ کھڑے ہو کے صلاۃ والسلام پڑھ رہے ہیں، صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، یہ اچھا ہے؟ یا اس سے پہلے آپ دو گھنٹے آرام سے سوئیں، سونے اٹھیں، غسل کریں، خوشبو لگائیں، اور پیارے اچھے کپڑے پہنیں، اب مسکراتے ہنستے اٹھے حضور کے پاس جائیں گے، تو رسول اللہ وہی بات کہیں گے جو کہ ان فیہ لخصلتین، تیرے اندر جو دو خوبیاں ہیں اللہ کو بڑی پسند ہیں، یہی ہوگا نا، کیونکہ نبی تو کہہ گیا. لیکن آج وہاں بھی لوگ یہ بے تمیزی کرتے ہیں. مکے پہنچیں گے، وہاں بھی ہبڑا دھبڑی، جلدی پہنچے، وہ دیر نہ ہو جائے، ابھی نیکی کرنی ہے. نیکی سے آپ کو منع نہیں کر رہے، آپ اپنے آپ کو درست تو کر لیں. تو بالکل اسی طرح اللہ کے گھر کے اندر جب داخل ہوں، پورے وقار کے ساتھ. اس لیے کہا علیکم بالوقار، علیکم بالسکینہ، جب نماز کے لیے آؤ تو پورے وقار اور سکینہ کے ساتھ آؤ، ہبڑ دھبڑ نہیں کرو. لہذا آرام سے آئیں، جوتے اتاریں، پورے وقار سے آئیں، تو یہ اللہ کو پسند ہے. اس طرح جب آتے ہیں اور یہ سوچ کے آئیں کہ اللہ کے گھر میں آ رہے ہیں، اور اللہ کے گھر میں جب آ رہے ہیں تو اللہ بادشاہوں کا بادشاہ، روب و دبدبے کا عالم کیا ہوگا. آج وائٹ ہاؤس میں کوئی بلا لے تو ابھی تو وہاں داخل ہی نہیں ہوا، یہاں بیٹھے ہی کانپتا رہتا ہے، روز بیٹھا پلان نہیں کرتا، یار پہلا قدم کیسے رکھوں گا، دوسرا کیسے رکھوں گا یار. اور وائٹ ہاؤس تو میں نے بڑی بات کر دی ہے، یا ویسے کوئی بڑا آدمی بلا لے، میئر ہی بلا لے آپ کو، کیا حالت ہوتی، جی ماشاء اللہ آپ آئیے، تو وہاں آپ کتنے ڈیسنٹ ہو کے کپڑے کیسے سیٹ کر کے جاتے ہیں. تبھی اللہ نے کہا کہ میرے گھر میں آؤ، خضو زینتکم عند کل مسجد، جب میرے گھر سجدے کے لیے آؤ تو زیب و زینت سج بن کے آیا کرو.
بن سج کے آیا کرو، خوشبو لگا کے، اچھے کپڑے پہن کے اور بالکل وقار کے ساتھ آؤ. اس کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کو ادائیں پسند ہیں. تو یہ وہ ادب ہے، فرمایا ان اللہ ادب، یہ اللہ نے مجھے ادب سکھایا ہے اور بڑا اچھا ادب سکھایا ہے اور مکارم اخلاق کا مجھے حکم دیا ہے. یہ وہ آداب بھی زندگی ہیں. اور ادب کہتے ہیں طریقے کو، اور طریقہ مطلب وہ بہترین طریقہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند آتا ہے، اور وہی یہی طریقہ ہے کہ انسان جو ہے وہ پروقار زندگی جب گزارتا ہے اور اللہ کے گھر میں پورے ڈیسنٹ طریقے سے جب آتا ہے اور عبادت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس عبادت کو جھٹ سے قبول کر لیتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں یہ مسجد یوسفین آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پانچ وقت کی نمازیں، تہجد کی نمازیں، یہاں قیام اللیل اور یہاں کے جو اشغال و اعمال ہیں اس کے اندر شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے بچوں کو یہاں کے جو بھی یہاں مدرسہ اور اسکول سے زیادہ سے زیادہ بچے ہمارے فائدہ اٹھائیں. اور تعلیم و تربیت کا نظام الحمدللہ المنیر فاؤنڈیشن نے ایسا رکھا ہے کہ انشاءاللہ آپ اور آپ کے بچے محروم نہیں رہیں گے، ادب سیکھیں گے، اور ایسا ادب سیکھیں گے کہ آپ کے دل بنیں گے دل. تو دل نہیں آج بناتے ہیں، ہم سب کچھ بناتے ہیں. اللہ اکبر. پیران پیر حضرت غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، آج ہماری سر کی ٹوپی صاف ہوتی ہے، ہمارا کرتا صاف ہوتا ہے، ہمارا تہمت صاف ہوتا ہے، ہماری ہر چیز صاف ہوتی ہے، لیکن اگر صاف نہیں ہوتا تو ہمارا دل صاف نہیں ہوتا. جس دل کی صفائی کو دیکھ کر خدا نے نجات کا فیصلہ کرنا تھا، ہم نے آج دل کو صاف کرنا چھوڑ دیا، سر کی ٹوپی کا میل بھی صاف کر لیا، پاؤں کے جوتے کا بھی میل صاف کر لیا، صاف نہیں کیا تو اپنے دل کے میل کو صاف نہیں کیا. اور جس نے دل کے میل کو صاف کر لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سر کی ٹوپی کو بھی نورانی کر دیتے ہیں. بلال حبشی نے جب اپنے دل کو منور کر لیا تو کالا بلال بھی فرشتوں کو نورانی نظر آتا تھا. فرشتے رشک کرتے تھے کہ بلال چل رہا ہے، جنتیں منتظر ہوتی تھی بلال آ رہا ہے. نبی آسمانوں پر خواب میں جا رہے ہیں تو آگے چلنے کی آواز آ رہی، پوچھا کون جا رہا ہے، کہا کہ بلال جا رہا ہے. دنیا میں بلال اٹھا ہے نماز کی تہجد کے لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ادا ایسی پسند آئی تو آسمانوں پہ رسول اللہ کو اس کی آواز سنا رہے ہیں. اس لیے دل کو بناؤ. تو یہاں انشاءاللہ ایسے اعمال و اشغال ہوں گے جس سے دل بنے گا، آپ کا دل بنے گا، آپ کے بچوں کا دل بنے گا. اور جس نے دل بنا لیا اب وہ مار نہیں کھاتا، کیونکہ سارے فتنے دل پر آتے ہیں، اور دل کو جب محفوظ کر لیا تو اب آپ کو پریشانی نہیں ہے. انشاءاللہ ہم بھی ایمان پر بنے گا اور ہماری اولادیں بھی ایمان پر بنیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.